الله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون صدق الله مولانا العظيم صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ جس کے گھر کے قریب سے پانی کی نہر جاری ہو اور پھر کیا اس بندے پر میل رہ سکتی ہے, اس کے جسم کپڑے گندے ہوں تو لوگ اسے پوچھیں کہ نہیں بھائی یہ تمہارے کپڑے کیوں گندے رہتے ہیں, جسم پہ کیوں میل ہے؟ یہ نہیں بتانا یہ مقصود ہے کہ جب اللہ نے مسجد قریب رکھی اور مسجد کے اندر دین کے معاملات ہو رہے ہیں, نمازیں ہو رہی ہیں, وہ بندہ کتنا بدبخت ہے کہ جو نماز سے, عبادت سے اور جناب نیکیوں سے نیکیاں کر کے اپنے آپ کو صاف اور پاک نہیں کرتا. اور اسی لیے نماز کے ٹائم بڑھایا گیا تاکہ جو حضرات دیر سے آتے ہیں ان کے لیے آسانی پیدا ہو. ٹائم تو ماشاءاللہ ہے, ڈیڑھ گھنٹے بعد مغرب ہو جائے گی انشاءاللہ. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کی شروع کرتے ہی جیسے کہ سب سے پہلے مومنوں کا ذکر کیا کہ کامیاب لوگ یہ ہیں, اور ان مومنوں کے لیے اللہ نے ہمیں بتایا کہ کامیابی کے راز کیا ہے. کامیابی کے راز ایمان ہے, ایمان کی پختگی ہے, اور ایمان بڑی ضروری چیز ہے. اس بندے میں ایمان اگر نہیں ہے تو وہ کچھ بھی نیکی کرتا ہے اس کی نیکی قبول نہیں. لوگ کہتے ہیں جی کہ گاندھی جی نے بڑا کام کیا انڈیا کا, گاندھی جہاں میں خطیب تھا ساؤتھ افریقہ میں ڈربن میں, وہاں سامنے گاندھی کا ایک آفس تھا, وہاں پر اس کا دفتر تھا باقاعدہ. کہتے ہیں جی یہ گاندھی رہا ہے, اول میں کئی وکیل تھا وہاں پر رہا ہے, اور یہ وہاں سے ہی اس نے سارا نظام اپات آیوکت تھا وہاں, گورا اور کالے کے درمیان یہ وہ جھگڑے تھے جس وجہ سے اس کے ذہن میں چیز آئی, اور پھر انڈیا گیا اور انڈیا جا کر گوروں کے خلاف ایک مہم تھے شروع کی, اور محمد علی جناح ان کے ساتھ ہو گئے اور یہ پاکستان اور انڈیا بنا. یہ سارا اس زمانے کی باتیں ہیں. تو لوگ کہتے ہیں جی کہ گاندھی جی بڑا جناب والا مہربان تھا, یہ تھا فلانا بڑا مہربان تھا, آدم کا ہی بڑا سخی تھا. کچھ بھی ہوتا رہے وہ نیکیاں کرتے رہے, لیکن جب اللہ کو نہ مانا, جس اللہ نے رزق دیا, عزت دی, صحت دی, اس اللہ کو جب نہ مانا, اللہ تعالیٰ پر ایمان پکا نہ رکھا, قیامت پر نہ رکھا, تو پھر اس کی نیکی کرنا بیکار ہے. اس لیے سب سے پہلی بنیادی چیز ایمان ہے. ایمان جب ہوگا تو اس کے بعد پھر ساری نیکیاں نمازیں وغیرہ جو بھی ہیں ہوں گی. تو اللہ نے سورت کی شروع میں پہلے ایمان والوں کا ذکر کیا, اور پھر ایمان کی آگے قسمیں بتائیں گی یہ کرنا ہے. ایمان میں حقوق اللہ یہ ہے, حقوق العباد یہ ہے, خاتم نبوت پہ ایمان رکھنا, یہ سارے مسائل بیان کر کے پھر ان کا انجام بتایا کہ اولئک هم المفلحون, وہ لوگ کامیاب لوگ ہیں, دنیا میں کامیاب آخرت کامیاب. اب کامیابی کا راز آگے علماء نے بڑی بڑی تفسیریں لکھی ہیں کامیابی کا مطلب کیا ہے. وہ کہتے ہیں جی کامیابی یہ ہے کہ اللہ راضی ہو جائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائے. ہمیں کیسے پتا کہ اللہ ہم سے راضی ہے, ہمیں کیسے پتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے راضی ہیں؟ علماء نے اس میں بحث فرمائی, انہوں نے فرمایا کہ اگر آپ اذان کے وقت اور نماز کے وقت اگر آپ کا دل کھینچا جا رہا ہے میں مسجد چلوں نماز کے لیے چلوں, اور اگر نماز آپ نہ پڑھیں تو آپ ایسے محسوس کریں کوئی چیز آپ سے گم ہو گئی ہے, یا آپ ناپاک ہوں تو ایسے محسوس کریں کہ آپ کو غلطی میں ہے, سمجھ لو کہ اللہ آپ سے راضی ہو, کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حق کی طرف بلا رہا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو ادھر مائل کر رہا ہے. کیونکہ دل اللہ تعالیٰ کے دست قدرت کی دو انگلیوں میں ہے. ان اللہ یقول بہ, قرآن پاک بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دلوں کو پھیرنے والا ہے, مقلب القلوب ہے, مقلب الاحوال ہے. تو وہ اس کے دل ان کی دو انگلیوں میں ہے, اور جس طرح چاہتا ہے بندے کا دل پھیرتا ہے. اچھا ایمان والے کے ذکر کے فوراً بعد پھر کافروں کا ذکر بڑا شارٹ کیا, صرف ایک ہی آیت, تقریباً ایک آیت یا ڈیڑھ آیت میں کیا کہ یہ جو کافر لوگ ہیں ان لذین کفر پر, ایک ہی آیت ہے صرف, دو آیتیں ہیں, ان لذین کفر سبحان الرحمٰن ام لم تنذرہم لا یؤمنون. کافروں پر کچھ بھی کرو ان پر اثر نہیں ہوگا, وہ نہیں مانیں گے, انہیں ڈراتے رہو کچھ بھی کرتے رہو. کیونکہ دوسری وجہ بیان کر دی ان کے نہ ماننے کی, اللہ نے ان کے دلوں پہ مہریں لگا دی ہیں, ختم اللہ قلوب ہیں والا سمے والا افساد الشاوا, ان کے دلوں پر مورے ہیں, ان کے کانوں پر, ان کی آنکھوں پر پردے ہیں, ان کے لیے عذاب عظیم ہے. وہ تو مسئلہ کلیئر ہو گیا کہ مومن کے لیے جنت اور کافر کے لیے جہنم. اب یہ تیسری قوم ہے منافق, اس کے لیے اس سے بھی سخت دردناک عذاب ہے. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, قرآن کہہ رہا ہے
منافق کا ٹھکانہ جہنم کے بالکل نچلے گڑے میں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ منافق ایسی چھپی ہوئی چیز ہے کہ آپ اس سے کسی وقت بھی نقصان اٹھا سکتے ہیں. آپ کے قریب آپ کا بازو اور آپ کے ساتھ جناب آپ کی داد میں ہاں میں ہاں ملانے والا اور آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والا کسی وقت بھی آپ کو شدید سے شدید تر نقصان دے سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ مسلمانوں کو جتنا بھی نقصان پہنچا, اگر اسلام کی تاریخ کی ہسٹری پوری اسلام کی ہسٹری میں اسلام کو نقصان اگر پہنچایا ہے منافقوں نے پہنچایا جو بندہ اپنا رہا ہے. مثال کے طور پر یہ تو اس زمانے کی باتیں ہیں, لیکن ابھی کی جو بات ہے کہ جو اسامہ بن لادن تھا وہ بیچارہ اسلام کے لیے کھڑا ہوا تھا, وہ کوئی دہشت گرد نہیں تھا. اس نے بہت بڑی ہیلپ کی افغانستان کی, اس نے کفار کے خلاف اور امریکہ کے خلاف اس نے آواز بلند کی, اس نے کہا کہ مسلمان متحد ہو جائے, سب کچھ کیا. اور اسامہ نے خود کہا تھا کہ مجھے کوئی نہیں مروا سکتا لیکن میرا قریبی دوست ہی مجھے مروائے گا, اور وہی ہوا. وہ ایک ڈاکٹر تھا, ابھی تک شاید جیل میں ہے, وہ قریبی دوست تھا. اور بعد میں اس نے بیچارے گھر بنا کر وہاں رہ رہا تھا خاموشی کے ساتھ, اسی نے ان کو اطلاع دی فلان جگہ رہتا ہے, یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے, جو بھی ہوا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نقصان آپ کو اگر کوئی بھی پہنچائے گا, آپ کا بڑا قریبی بازو آپ کو نقصان پہنچائے گا. اس لیے اسلام نے ہمیں ہمیشہ بتایا کہ محتاط ہو کر رہیں اور منافقوں سے ہمیشہ دور رہیں. فرمایا لوگوں میں وہ لوگ بھی ہیں جو اللہ پہ قیامت پہ سب ایمان رکھتے ہیں لیکن رب نے فرمایا کہ یہ مومن نہیں ہے. ایک اور صورت کے اندر فرمایا کہ قالوا نشهد انك لرسول اللہ والله يعلم انك لرسول والله يشهد ان المنافقون لكاذبون. قرآن میں آتا ہے کہ یہ منافق کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن اللہ بھی جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن اللہ کی گواہی یہ ہے کہ یہ منافق ہے, یہ غلط کہہ رہے ہیں, جھوٹ کہہ رہے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے آپ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں. اگر کوئی بندہ بھی کسی کو جناب والا یاد رکھیں کہ دھوکے میں جب مبتلا کرے گا وہ یا اسے لالچ دے گا یا اس کی تعریف کرے گا یا اس کے قریب ہو کر ہاں میں ہاں ملائے گا, پھر مسلمانوں کے سے دھوکہ ہوگا. تو اللہ نے فرمایا یہ لوگ ایسا کام کرتے کیوں ہیں جبکہ یہ جانتے بھی ہیں کہ دھوکہ دینا یہ سب سے بیڈ تھنگس ہے. یہاں پاکستان میں تو دھوکے کی اہمیت نہیں دیتے لوگ, لیکن باہر ممالک میں سب سے بڑا جرم دھوکہ دینا, یعنی سب سے بڑی سزا جو ہے وہ دھوکہ دینے والے کو سزا دی جاتی ہے. تو کیونکہ دھوکہ اور خدا جو ہوتا ہے اس سے دوسرے کا بڑا نقصان ہوتا ہے. فرمایا یہ لوگ اس کا شعور بھی نہیں رکھتے کہ اس کی سزا کیا ہے, یہ اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال رہے ہیں. رب نے فرمایا اصل بات یہ ہے کہ ان کے دلوں میں بیماری ہے, یہ ایک بیماری دل میں ہوتی ہے. اچانک اس بیماری کو نام ہیرے صاحب رکھ لیں, ہیوہ صاحب رکھ لیں, حب جار رکھ لیں, اور جناب شہرت پسندی رکھ لیں, خود پسندی رکھ لیں, یا احساس کمتری رکھ لیں, اثار احساس برتری رکھ لیں, یہ اس قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں دل میں کہ بندہ اس بیماری کے مداوے کے لیے یہ عمل کرتا ہے, منافقت کرتا ہے ہمیشہ. کئی لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے جناب پبلک میں جا کر وہ جب کوئی ان کو نہیں دیکھتا تو شور کرنا شروع کرتے ہیں, یار ادھر یہ ادھر کرو یہ ادھر کرو. یہاں بھی ایسے پچھلے جمعے کو کہہ رہے تھے جناب ڈاکٹر صاحب, ایک بندہ آیا یہاں اگر کھڑے ہو کر وہ ڈاٹ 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 ڈاٹا, حالانکہ حضور نے فرمایا کہ مسجدوں میں شور نہ کیا کرو, یہ منع کیا حضور نے کہ اللہ کا گھر ہے یہاں آؤ آجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ زبانیں بند کر کے آؤ. حضور کی مسجد کے بارے میں تو اللہ نے وہی پوری نازل کر دی, یا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, نبی کی آواز اونچی ہو آواز بھی نہ کرو. صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے منہ میں کنکریاں رکھ لی, پتھر رکھ لیے تاکہ ہماری آواز اونچی نہ ہو. اب بتائیں تو یہاں پر ایسے ہوا, چونکہ یہ جہالت نہیں ہے, وہ بھی جانتا ہے کہ یہ مسجد ہے خدا کا گھر ہے, اس کے اندر مجھے آواز اونچی نہیں کرنی, اور نہ ہی میں اس کا بڑا خڑمیچ ہوں, نہ ہی میں یہاں ڈونیشن دیتا ہوں, نہ ہی میں کوئی چندہ یہاں دیتا ہوں, لیکن آگر ایسے ڈانٹ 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 کرنا لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر لینا یہ سب سے بڑی خباثت ہے اور یہی منافقت ہے. اسی کے لیے حضور نے فرمایا کہ اللہ نے فرمایا ان کے دلوں میں بیماری ہے, یہ بیماری جاگتی ہے جب اسلام کو دیکھتے ہیں, جب اسلام کی خوشیاں دیکھتے ہیں, جب لوگوں کا اکٹھا ہونا دیکھتے ہیں, ان کے دل میں شیطان اچانک انگلی مارتا ہے, یہ بیماری ان کے دل میں جاگتی ہے, وہ کوئی نہ کوئی ایسی حرکت کر دیتے ہیں جو ہسٹری بڑھ جاتی ہے علاج کے لیے. وہ جو فلاں جگہ یہ ہو گیا, وہ جو فلاں جگہ لڑائی ہو گئی, وہ جو فلاں جگہ فلاں نے نمازی کو پکڑ لیا, یہ ساری خباستیں ہیں. اللہ فرماتا ہے کہ ان کے دلوں میں یہ جو بیماری ہے یہ کم ہونے والی نہیں ہے, فزادہم اللہ مرضا, اللہ اس بیماری کو اور بڑھاتا رہتا ہے تاکہ وہ عذاب کے مستحق ہو جائے.
تاکہ جہنم ان کا انتظار کر رہی ہے اور وہ کہتی ہے حل انتلاتے حل انتلاتے. قرآن میں یہ آیت ہے کہ وہ جہنم کہتی ہے یا اللہ مجھے بھرنا، میں بھوکی ہوں، میرے اندر لا. تو رب فرماتا ہے صبر کر، آ رہے ہیں تیرے بندے، تیار ہو رہے ہیں دنیا میں، دنیا میں تیرے لیے کھانا تیار ہو رہا ہے، وہ آ رہے ہیں. اس لیے فرمایا کہ ان کے دلوں میں بیماری بڑھتی چلی جائے گی. فزادہم اللہ مرضا، اللہ اس بیماری کو اور بڑھا دے گا. ولہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے. بما کانوا یکذبون، اور جو وہ جھوٹ بولتے تھے. اس بیماری کی بنیاد جھوٹ ہے، منافقت کی بیماری بنیاد ہی جھوٹ ہے. اگر کوئی بندہ کسی کو اٹیک کرے گا بغیر ثبوت کے، ایک جھوٹی چیز کو اسٹینڈ بنا کر، وہ کہے گا جی آپ نے یہ کہا، جی میں نے یہ سنا، جی آپ نے ایسے کیا، میں نے یہ سنا، جی آپ نے ایسے کیا، فلاں دن ایسے ہوا، بھی ہوا. ہر جگہ ہر مسجد میں تقریباً جو دین کے مرکز ہے اس کے اندر یہ بیماریاں موجود ہیں. فرمایا اس کی بنیاد جھوٹ ہے، جھوٹ کی وجہ سے دلوں میں ایک بیماری پیدا ہو جاتی ہے، بیماری آگے بڑھتی چلی جاتی ہے، جس سے فتنے پیدا ہوتے ہیں، مسلمانوں میں بے اتفاقی پیدا ہوتی ہے، محبت میں کمی پیدا ہوتی ہے. اللہ نے فرمایا ایسے لوگوں کے لیے میں نے جہنم کا عذاب تیار رکھا ہے. یاد رکھو قرآن پاک ہمیں ایک ایک مسئلہ بتا رہا ہے کہ کس طریقے سے ہمیں عمل کرنا ہے، کس طریقے سے بچنا ہے، کس طریقے سے اپنے اعمال کو کی شفافیت کرنی. ایک بندہ نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھنے کے بعد گیٹ کے بعد جا کر غیبتیں شروع کر دیتا ہے تو ساری نماز کی ضائع ہو گئی، بلکہ اس کا نامہ اعمال خراب ہو گیا دوسرے کے، مطلب یہ ساری بیماریاں ہیں. اس پر اگر ہم توجہ دیں تو پھر نماز بھی ہمیں فائدہ دے گی. پھر بندہ کہتا ہے جی میں تو پانچ ٹائم پڑھتا ہوں لیکن میرے حالات درست نہیں ہو رہے، میرا سکون نہیں مل رہا، میں پریشان ہوں، دکھ میں ہوں، درد میں ہوں، کبھی بیمار، کبھی بچہ بیمار، کبھی جناب یہ بل آ رہے ہیں، کبھی یہ ہو رہا ہے. یہ ساری پریشانی اس لیے ہیں کہ ہم عبادت کو اس کی اہمیت کے مطابق نہیں ادا کرتے. جس طرح قرآن اور حدیث نے ہمیں کہا ہے عبادت کا احترام کریں، ادا کریں، تو پھر وہ عبادت آپ کو نقصان دے گی. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، قرآن کہتا ہے کہ نماز تمہیں برائیوں سے بچا لیتی ہے، نماز تمہیں ہر فساد سے، برائیوں سے اور مصائب و علام سے بچا لیتی ہے. تو جب قرآن کہہ رہا ہے بچا لیتی ہے تو کیوں نہیں بچا رہے، کیوں نمازی پریشانی میں ہے کہ نماز کا احترام نہیں ہے، نماز کے حقوق ادا نہیں ہوتے، تو صرف نماز ہی پڑھتے ہیں، ساری سجدے میں رکھتے ہیں، اس کے علاوہ دوسرا عمل نہیں کرتے. یہ بہت ضروری ہے، اس پر عمل کیا جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. اللہ تو یہ واسطہ دے پیارے حبیب علیہ السلام کا، سب لوگوں کے نمازی بنا دے، اپنی محبت کی راہ نصیب فرما اور نماز کی چاشنی نصیب فرما، نماز کی برکت سے یا اللہ دنیا میں اور اسلام کا محبتوں کا بول بالا فرما. یا اللہ تعالیٰ فلسطین و کشمیر کے مسلمانوں کو فتح عظیم عطا فرما، پاکستان کے مسلمانوں کے اتفاق و محبت عطا فرما، رزق کی فراوانی عطا فرما اور بھوک ننگ دور فرما. یا اللہ یہ رحمت کی تو نے بارشیں برسائی ہیں، اس کا اچھا رزلٹ انہیں نصیب فرما. یا اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما اور آنے والے دن ہفتہ میں نصاب جو نصیبیت فرما، اس مسجد شریف کو صبح قیامت تک کے لیے آباد فرما اور ہم سب کے اس میں حصہ دار فرما. یا اللہ تعالیٰ ہم سے وہ کام کرا جس میں تیری رضا تیرے محبوب کی رضا شامل ہو، مردوں برائیوں سے اور نفس کی شر سے ہمیں بچا. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق ہی سیدنا حبیبنا محمد و آلہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.